بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کون سا کلام افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے منتخب کیا ہے. وہ کلام کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدی. مشکات شریف میں ہے سبحان اللہ وبحمدی. ایک بار پھر سن لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کون سا کلام افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے منتخب کیا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. اور سبحان اللہ وبحمدہ دن میں 100 مرتبہ کم سے کم پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.